अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली। बात करेंगे टॉरस वर्सेस सौर के हवाले से। आप लोगों के साल 2026 के हवाले से डिस्कस करते हैं। साल 2026 में आपका बिज़नेस, आपकी इनकम, आपका करियर, आपका लव रिलेशन, आप लोगों की मैरिज और आप लोगों की हेल्थ कैसी रहेगी, इस हवाले से टॉरस वर्सेस सौर के साथ तफसील से डिस्कस करते हैं। उससे पहले मेरे चैनल पर नए नाजरीन से रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को क्लिक करें, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें और वीडियो को एंड तक देखा करें। बुर्ज सौर टॉरस के लिए साल 2026 एक ऐसा साल होगा जो आपकी ज़िंदगी में सुकून, इस्तेहकाम और आपकी जो मेहनत है वो फल लेकर आएगी, जो आपने 2025 में की थी। पिछले कुछ सालों से आप जिस ज़हनी दबाव और ज़हनी तब्दीलियां आपकी ज़िंदगी से गुज़री हैं, टॉरस बुर्ज सौर की आपके बिज़नेस में, आपकी इनकम में, आपके करियर में, आपके रिलेशनशिप में, आपकी मैरिज लाइफ में, तो आप लोगों के लिए जो तब्दीलियां गुज़री हैं उनसे आप लोग बहुत कुछ सीख कर साल 2026 में बहुत आगे निकल जाएंगे। इस साल इनमें कमी आ जाएगी। जो आप ज़हनी दबाव का शिकार थे, आपका ज़हन जो हर वक्त परेशानियों में घिरा हुआ था, अब साल 2026 में आपकी ज़िंदगी में सुकून, इस्तेहकाम और आपकी जो मेहनत है वो रंग लेकर आएगी। आप लोगों के लिए 2026 आप लोगों की तामीर का साल माना जाएगा। अप्रैल के बाद आप ख़ुद को बहुत ज़्यादा एतमाद महसूस करेंगे अपनी ज़ात में। टॉरस बुर्ज सौर वाले वो काम जो काफ़ी अरसे से आप लोगों के रुके हुए थे, पेंडिंग पे थे, रुकावटें थी, उनमें आपके काम नहीं हो पा रहे थे, अब आप अपनी मंजिल की तरफ बढ़ना शुरू हो जाएंगे और आप लोगों के जो ख्वाब हैं वो पूरे होते हुए नज़र आएंगे। आपका जो सब्र है वो इस साल आपको मिलने जा रहा है, उसका जो फल है वो आप लोगों को मिलने जा रहा है। इस साल आपकी सबसे बड़ी ताकत साबित कदमी होगी। आप लोगों के लिए 2026 में बहुत कुछ नया होने जा रहा है जो आप लोगों के हक़ में, टॉरस बुर्ज सौर के हक़ में बेहतर होगा। अप्रैल के बाद आप ख़ुद में एक कॉन्फिडेंस महसूस करेंगे, अपनी ज़ात में एक एतमाद महसूस करेंगे जो आप पहले कभी नहीं करते थे। ये टाइम पीरियड आप लोगों के लिए साल 2026 आप लोगों के करियर के हवाले से तरक्की के मौके आप लोगों को मिलेंगे। मई और जून के महीने में आप करियर में बहुत अहम किरदार अदा करेंगे। अगर आप जॉब करते हैं, आपका पेशा जॉब है, प्रोफेशन जॉब है, तो आप तरक्की या तनख्वाह में आपके इजाफ़ा होता हुआ नज़र आएगा, प्रमोशन हो सकती है आपकी, तो इसके इम्कानात आप लोगों के बहुत रोशन हैं। कारोबार करते हैं जो लोग, अपना काम करते हैं, इन्हें नए मंसूबे, सरमायाकारी करने के लिए, शराकत दारी करने के लिए, इसमें आप लोगों के लिए एक थोड़ा सा मशवरा है। जो लोग कारोबार करते हैं उसमें आपने थोड़ी सी एहतियात बरतनी है। काम करने के लिए बहुत अच्छा वक्त है, मंसूबों के लिए बहुत अच्छा वक्त है, लेकिन पार्टनरशिप के लिए आप लोगों ने थोड़ी सी एहतियात करनी है। माली लिहाज से आप लोगों की बात करें तो इस साल आपकी बचत में इजाफ़ा होगा, यानी आप सेविंग कर सकेंगे। इस साल आप लोग सेविंग करते हुए नज़र आएंगे प्रॉपर्टी या ज़मीन ख़रीदने के लिए। ये साल का जो दूसरा हिस्सा है, यानी अगस्त से लेकर दिसंबर, बेहतरीन टाइम पीरियड है टॉरस बुर्ज सौर का। इस टाइम पीरियड में अगर आप कोई प्रॉपर्टी ख़रीदते हैं, कोई ज़मीन ख़रीदते हैं, तो उसके लिए आप लोगों को जो मुश्किलात परेशानियां अगर पेश थीं तो वो अब आप लोगों की रुकावटें ख़त्म होंगी। आप लोगों के लिए बहुत अच्छा टाइम पीरियड होगा। आप लोगों की अज़दवाजी ज़िंदगी, आप लोगों के लव रिलेशन के हवाले से बात करें तो आप लोगों के ख़ानदानी सुकून, घर वालों के साथ जो ताल्लुकात है इसमें बेहतरी आएगी। अगर कोई पुरानी रंजिश थी तो वो आप लोगों की ख़त्म होगी। शादी के जो लोग जीवन साथी की तलाश में हैं, इनके लिए जून के बाद का वक्त बहुत अच्छा और मुबारक साबित होगा। आप लोगों के लिए सिंगल टॉरस के लिए, वो सिंगल टॉरस जो शादी की तलाश में हैं, अपने ज़िंदगी में जीवन साथी की तलाश में हैं, तो उनके लिए जून के बाद का जो वक्त है वो आप लोगों के लिए बहुत अच्छा होगा।
आप को کوئی ایسا شخص مل بھی سکتا ہے، یہ آپ کے ذائچے میں نظر آ رہا ہے، جس کی طرف آپ سنجیدہ ہوتے ہوئے بھی نظر آئیں گے، وفادار ہوتے ہوئے بھی نظر آ رہے ہیں۔ یعنی آپ شادی کا سوچ سکتے ہیں، نکاح کا سوچ سکتے ہیں۔ آپ لوگوں نے جو احتیاط کرنی ہے اکتوبر کے مہینے میں کرنی ہے، اس میں آپ کے جو تعلقات ہیں اس میں آپ کی غلط فہمیاں بڑھتی ہوئی نظر آئیں گی۔ ماضی میں رہنے کے بجائے اپنے مستقبل پر توجہ دینی ہے تو آپ لوگوں کے لیے بہتر ہوگا۔ اکتوبر کے مہینے میں یہ آپ لوگوں کے جو سابقہ تعلقات ہیں وہ سامنے آ سکتے ہیں، جس کی وجہ سے آپ کے تعلقات جو نئے ریلیشن ہوں گے اس میں آپ کی غلط فہمیاں بڑھتی ہوئی نظر آئیں گی، تو آپ نے اس چیز پر دھیان دینا ہے۔ باقی آپ لوگوں کا سال 2026 ریلیشن شپ میرج کے حوالے سے بہت اچھا ٹائم پیریڈ ہے۔ وہ جو کپلز ہیں جو آلریڈی میرڈ ہیں، ان کی لائف میں جو ان کی سال 2025-24 میں جو بھی ان کی تلخیاں تھی رشتوں میں، یا ان کے رشتے مضبوط نہیں تھے، غلط فہمیوں کا شکار تھے، تو اب ان کے رشتوں میں بہتری آتی ہوئی نظر آئے گی۔ آپ لوگوں کی ہیلتھ کے حوالے سے بات کریں تو سال کے آغاز میں آپ کے گلے، آپ کے کندھوں کی تکلیف ہو سکتی ہے۔ اپنے کھانے پینے میں آپ نے جو توازن قائم رکھنا ہے، ایسی جو غذائیت ہیں ان کا استعمال نہ کریں جو آپ کا وزن بڑھائے، تو آپ نے کھانے پینے میں احتیاط کرنی ہے، آئلی چیزوں سے آپ لوگوں نے پرہیز کرنی ہے۔ سال کے آغاز سے ہی آپ لوگوں کو گلے کی شکایت اور آپ کو جو شولڈر کی تکلیف ہے یہ آپ لوگوں کو ہو سکتی ہے ٹورس برج ثور کو، اور آپ تھوڑا ذہنی دباؤ کا بھی شکار ہو سکتے ہیں۔ تو آپ نے کام کا جو بوجھ ہے وہ اپنے اوپر حاوی نہیں ہونے دینا۔ اپنی نیند کا آپ لوگوں نے خاص خیال رکھنا ہے۔ کام ضرور کریں لیکن اپنی نیند کا خیال رکھیں تاکہ آپ لوگوں کی صحت بہتر ہو۔ اب آپ لوگوں کے خوش نصیب جو عدد ہیں، نمبر ہیں، جو آپ لوگوں کے سال 2026 میں جو آپ لوگوں کی تاریخیں ہوں گی جس میں آپ لوگوں کے لیے بہترین دن ہوں گے کام کرنے کے، وہ ایک 25 ڈیٹ ہوگی، آپ لوگوں کی 25 تاریخ ہوگی، 25 ایام ہوگا، 15 دن کا جو ایام ہے 7 تاریخ ہوگی۔ اس دن میں اگر آپ کسی بھی کوئی اہم فیصلہ کرنا چاہتے ہیں، ڈیسیژن لینا چاہتے ہیں کسی بھی منتھ کے حوالے سے، تو 25 تاریخ، 15 تاریخ اور 7 تاریخ یہ خوش قسمتی کا آپ لوگوں کا عدد ہے، اور اس میں آپ اپنے لیے جو بہتری دیکھیں گے۔ آپ لوگوں کے لیے سال 2026 میں جو آپ لوگوں کے لیے بہتر رنگ ہوگا، جو آپ کی خوش نصیبی کا باعث بنے گا، وہ ہلکا نیلا اور سبز ہوگا۔ بہترین مہینے جو آپ لوگوں کے سال 2026 کے ہیں وہ آپ لوگوں کے اپریل ہے، اگست ہے اور نومبر کا مہینہ آپ لوگوں کا ٹورس برج ثور کا سب سے بہترین مہینہ سال 2026 کا آپ لوگوں کے لیے مانا جائے گا۔ 2026 آپ لوگوں کے لیے بھرپور محنت کا اور محنت کے پھل ملنے کا سال ہے۔ یا قدرت کی طرف سے آپ کو بہت سے انعامات ملیں گے جس کے لیے آپ نے طویل انتظار کیا ہے۔ ٹورس برج ثور والوں نے، آپ لوگوں کے لیے بہت اچھا ٹائم پیریڈ ہے ٹورس برج ثور والوں کا۔ آپ لوگوں کے لیے صدقہ خیرات اور وظیفہ اس مہینے یہ ہے کہ آپ لوگوں نے صدقہ دینا ہے۔ صدقہ آپ کسی بھی لال چیز کا دے سکتے ہیں، گوشت کا دے سکتے ہیں، چنے کا دے سکتے ہیں، یا کپڑے کا دے سکتے ہیں آپ لوگ صدقہ، تو یہ آپ لوگوں کے لیے صدقہ ہوگا۔ اور آپ لوگوں نے جو وظائف آپ لوگوں کے لیے بہتر ہوگا ٹورس برج ثور کے لیے سال 2026 میں، وہ آپ لوگوں کے لیے یا رزاق ہو یا غنی ہو، یہ آپ لوگوں کے لیے بہت اچھا ہوگا۔ یہ روزانہ آپ نے 100 ٹائم پڑھ لینا ہے، آپ لوگوں کے لیے آسانیاں ہوتی ہوئی نظر آئیں گی۔ مذہب سے جڑیں، دین سے جڑیں۔ جب آپ دین سے جڑ جاتے ہیں، اپنی زندگی میں عبادت کو اپنی زندگی کا حصہ بناتے ہیں، تو جو سیاروں کی نیگیٹیوٹی ہوتی ہے وہ آپ لوگوں کی ذات پر اثر انداز نہیں ہوتی، وہ اللہ کی طرف سے ختم ہو جاتی ہے۔ بے شک ہماری زندگی میں جو کچھ بھی ہوتا ہے وہ اللہ کی مرضی سے ہوتا ہے۔ سیاروں کی پوزیشن بھی تبدیل ہو جاتی ہے جب آپ دعا کرتے ہیں، تو آپ لوگوں کے لیے آسانیاں ہوں گی۔ سال 2026 ٹورس برج ثور کا بہترین سال ہے، بہت اچھا سال ہے۔ آپ لوگوں نے جس سال کا طویل مدت سے انتظار کیا ہے، اب آپ لوگوں کو سال 2026 بہت سے ریوارڈ دینے جا رہا ہے۔
مذہب سے کنیکٹڈ رہیے، دین سے کنیکٹڈ رہیے، عبادت کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں۔ آپ کے لیے بہت سی آسانیاں ہوں گی، بہت سی خوشخبریاں ہوں گی جو سال 2026 میں آپ لوگوں کو ملے گی۔ منتھلی آپ لوگوں کے ساتھ ویڈیو شیئر کی جائے گی، ہر منتھ کے حوالے سے، سیاروں کی پوزیشن کے حوالے سے آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس کیا جائے گا۔ آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے، اگر آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی تو چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ جو لوگ اپنا ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں، ویڈیو کے ڈسکرپشن میں لنک موجود ہے، آپ مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ یہ پیڈ سروس ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ ٹیک کیئر۔ اللہ حافظ۔